وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. اور نہیں لائق کسی مومن مرد اور نہ کسی مومن عورت کے لیے إذا قضى الله ورسوله جب فیصلہ کر دیں اللہ اور اللہ کے رسول أمرا کسی معاملے کا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم یہ کہ ہو ان کے لیے کوئی اختیار من أمرهم ان کے اپنے معاملے میں. اگر اللہ اور اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی مومن مرد یا کسی مومن عورت کے لیے کوئی فیصلہ کر دیں تو پھر اس مومن مرد یا عورت کے لیے کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. جو سمجھتا ہے کہ اس کا کوئی اختیار باقی ہے پھر وہ مومن مرد یا مومن عورت پھر نہیں ہو سکتا. ایمان والے کے یہ لائق نہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے اور ایمان والا پھر آگے سے اپنی مرضی چلائے، ایسا نہیں ہو سکتا. اگر کوئی بندہ ایسا کرے گا تو پھر گویا کہ جو وصف ایمان ہے وہ پھر اس شخص کے اندر اس کو غور کرنا چاہیے. نہیں لائق کسی مومن مرد یا مومن عورت کے لیے جب اللہ اور اللہ کا رسول فیصلہ کر دیں. اللہ کا فیصلہ اللہ کا قرآن میں ہو، اللہ کی طرف سے وحی کی صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم تک پہنچا ہو، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے سے مراد یہاں وہ فیصلہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انہوں نے اللہ کی وحی کی روشنی میں امت کو حکم دیا ہو. تو اللہ کوئی فیصلہ کریں یا اللہ کے نبی فیصلہ کریں جو احادیث مبارکہ میں موجود ہے، تو قرآن کی بات ہو یا حدیث کی بات ہو، جب اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے، صحیح حدیث ہو یا قرآن کی آیت ہو، پھر کسی مومن مرد یا عورت کے پاس کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کزن تھیں پھوپھی زاد بہن حضرت زینب بنت جہش، جن سے بعد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا، اللہ نے آسمانوں پہ کر دیا جس کا ذکر ابھی آگے آئے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فیصلہ فرمایا، اللہ کی وحی کے روشنی میں ہوگا، فیصلہ فرمایا کہ ان کی شادی حضرت زید بن حارثہ سے ہو. حضرت زید بن حارثہ یہ وہی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد کر دیا تھا، انہیں اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا،
اور انہیں زید بن محمد کہا جاتا تھا. تو یہ وہ واحد صحابی ہیں, ان کا بہت بڑا مقام ہے کہ جن کا نام قرآن میں آیا ہے. اسی اگلی آیت میں ہی فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ, یہاں زید سے مراد حضرت زید بن حارثہ ہیں. تو یہ وہ واحد صحابی ہیں جن کا نام نامی قرآن میں آیا ہے, اللہ نے ان کا نام باقاعدہ قرآن میں لیا ہے. تو چونکہ یہ غلام تھے اور انہیں آزاد کر دیا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ اگرچہ عربوں میں سے ہی تھے, یہ عجم سے نہیں تھے, عربوں سے ہی تھے. تو کسی نے خرید لیا ان کو اور پھر یہ بکتے بکاتے حضرت خدیجہ کے ایک رشتہ دار تھے حکیم بن حزام, انہوں نے انہیں خرید لیا. پھر انہوں نے خرید کر اپنی پھوپھی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا وارضاہا ام المؤمنین انہیں گفٹ کر دیا. انہیں حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی جب شادی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوئی تو آپ نے یہ غلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ حضرت زید وہ شخصیت ہے جو غلاموں میں سے سب سے پہلے ایمان لائے ہیں, آزاد لوگوں میں مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق ایمان لائے ہیں, غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید بن حارثہ ایمان لائے ہیں, عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ ایمان لائی ہیں, بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی ایمان لائے ہیں. تو ان کو شروع میں بالکل ایمان لانے کا اعزاز حاصل ہے. واللہ عالم ان کی اس وقت کیا عمر تھی, ایگزیکٹ عمر کا تو مجھے پتہ نہیں ہے. تو بہرحال بچے نہیں ہوں گے, بچے ہوتے تو پھر کہا جاتا کہ بچوں میں حضرت زید پہلے ایمان لائے ہیں, بچوں میں حضرت علی جن کی عمر اس وقت کہا جاتا کہ 10 سال تھی تقریباً, تو کہا جاتا بچوں میں وہ پہلے ایمان لائے ہیں, تو ان کی عمر کچھ زیادہ ہی ہوگی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آزاد کر دیا تھا اور آزاد کر کے منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا. عربوں کے ہاں ایک رواج تھا کہ جو غلام ہوتا اس کو چاہے آزاد کر دیا جاتا تو وہ خاندانی وجاہت میں سٹیٹس میں اس کو کم تر خیال کیا جاتا تھا, جو کبھی غلام رہا ہو چاہے بعد میں آزاد بھی ہو جائے جاہلیت میں. اب حضرت زینب بنت جحش نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی کی بیٹی, اتنے اعلیٰ خاندان والی, تو انہیں ذہن میں آیا کہ میری شادی جو ہے وہ ایک ایسے شخص سے ہو جو غلام رہ چکا ہے. تو ان کو یہ بات کوئی بہت زیادہ دل کو لگی نہیں, تو یہ آیتیں اتر گئیں آسمان سے کہ کسی مومن مرد اور عورت کے یہ لائق نہیں کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول فیصلہ کر دیں پھر کوئی اختیار رہ جائے. اللہ اور اللہ کے رسول کے فیصلے کے بعد پھر اختیار ختم ہو جاتا ہے. اب تو اللہ کی طرف سے طے ہو گیا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اللہ کی بات ہوتی ہے, جب انہوں نے بات کر دی ہے اب تو طے ہو گیا. اب اس طے ہونے کے بعد کوئی اختیار باقی نہیں رہتا. اب کوئی کہے جی میری مرضی یہ ہے, میرا خیال یہ ہے, میری رائے یہ ہے, یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول سے اوپر اپنی بات بلند کرنے والی بات ہے, یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے والی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, اے ایمان والو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھو. واتقوا اللہ, اللہ سے ڈر جاؤ. ان اللہ سمیع علیم, اللہ سننے والے جاننے والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے ایمان والو اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو. اگر اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے اور پھر بھی ہم کہیں گے جی ہمارا خیال یہ ہے, ہماری رائے یہ ہے, یا ہم منہ سے کچھ نہ کہیں, ہمارا عمل اس کے سری خلاف ہو اللہ اور اللہ کے رسول کی بات کے, ایک ہے ہمیں کوئی مجبوری ہو, کوئی مشکل ہو, ہم کر نہ سک رہے ہوں, ہمیں کوئی مجبوری نہیں ہے لیکن ہم پرواہ نہیں کر رہے اللہ یا اللہ کے رسول کے حکم کی, تو چھوٹی بات نہیں ہے, ایمان کو داؤ پہ لگانے والی بات ہے. کیونکہ مومن کے یہ لائق نہیں ہے, مومن مرد ہو یا عورت, کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے ہم آگے سے اس بحث میں پڑ جائیں کہ یہ واجب ہے کہ فرض ہے کہ مستحب ہے. چلو اگر فرض نہیں ہے مستحب ہے تو چلو گنجائش ہے, چلو گنجائش سے فائدہ اٹھا لیں, ہم اور طویلیں تلاش کریں کسی طرح اس سے جان چھوٹے. اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے تو پھر ایک مومن مرد اور ایک مومن عورت کے یہ لائق نہیں کہ پھر ان کے پاس کوئی اختیار باقی رہے, پھر کوئی اختیار باقی نہیں رہتا, اب کرنا ہی کرنا ہے. بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ اس موقع پر نازل ہوئی کہ ایک صحابی تھے آپ کے بڑے جلیل القدر صحابی, جلیبیب ان کا نام تھا, جلیبیب, ان کا واقعہ صحیح مسلم میں موجود ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے پیارے صحابی تھے. تو یہ کوئی معاشرے کے اندر ان کا کوئی بہت بلند مقام نہیں تھا, کوئی خاندانی وجاہت کے اعتبار سے کوئی بہت بلند نہیں تھے. تو یہ ایک ایسے صحابی تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ کے بڑے جانصار تھے, لیکن جو ہے یہ
میل جول رکھنے والے، تھوڑا مذاق کرنے والے، تو کوئی بہت زیادہ ان کا خاندانی وقار وغیرہ نہیں تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھیجا ایک گھرانے کے پاس کہ حضرت جلائبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لے کر گئے کہ اپنی بیٹی سے میری شادی کروا دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھیجا کسی گھر میں، کہا ان گھر والوں کو میرا سلام دو اور گھر والوں سے کہو کہ آپ کی جو بیٹی ہے تو اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یہ میری شادی کروا دو. تو میں نے ذکر کیا کہ حضرت جلائبیب جو ہیں یہ بڑے ہمجولی قسم کے تھے، تو کوئی بہت زیادہ ان کا خاندانی وقار نہیں تھا. تو ان صحابی نے اپنی بیوی سے مشورہ کیا تو انہیں کوئی یہ رشتہ بہت زیادہ پسند نہیں تھا. تو وہ سوچ و بچار میں مشغول تھے، کیا کریں، کیسے بات کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کیسے جواب دیں. ابھی وہ اسی بات پہ ہی مگن تھے، ہچکچاہٹ میں، کہ ان کی بیٹی نے یہ ساری بات سن لی. وہ بڑی ایمان والی تھی، تو اس بیٹی نے کہا کہ مجھے رشتہ قبول ہے. آپ اپنے ماں باپ سے کہا آپ کی جو بھی رائے ہو، آپ ہچکچا رہے ہیں، جب وہ صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام لائے ہیں تو ہمیں آگے سے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ کہنے لگی کہ مجھے رشتہ قبول ہے. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پتہ لگی تو آپ بڑا خوش ہوئے اور آپ نے اس جوڑے کے لیے دعا کی اور پھر ان کی شادی ہو گئی. اور پھر یہ جوڑا جو ہے وہ مدینہ منورہ کا بڑا خوشحال اور بڑا جو ہے وہ خوش جو ہے وہ جوڑا بنا. یہی جلائبیب ہیں، ایک جنگ کے موقع پر یہ شہید ہو گئے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم کسی کو گم پاتے ہو اس جنگ میں؟ تمہارے نزدیک اور کون شہید ہو گیا ہے؟ صحابہ کرام نے کہا کہ جو شہید لوگ ہیں وہ ہمیں پتہ ہے، فلاں فلاں لوگ ہیں. آپ نے فرمایا نہیں، کچھ اور بھی ہیں، تم کسی اور کو گم پاتے ہو. وہ کوئی اتنے مشہور اور اہم صحابی نہیں تھے کہ صحابہ کرام کو ان کا نام یاد ہوتا. تو صحابہ کرام نے کہا کہ ہمیں تو علم نہیں ہے. آپ نے پھر تیسری دفعہ پوچھا، پھر آپ نے فرمایا کہ مجھے جلائبیب نظر نہیں آ رہے، تو ذرا ان کو دیکھو. تو ان کو دیکھا تو وہ جو ہیں وہ ایک جگہ شہید ہوئے پڑے تھے اور ان کے ارد گرد 7 کافر تھے. تو آپ نے فرمایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میرے صحابی نے 7 لوگوں کو قتل کیا ہے اور ان 7 لوگوں کے زخموں سے یہ بھی شہید ہو گئے ہیں. آخر میں انہوں نے اکیلے 7 لوگوں کو مردار کیا ہے اور پھر یہ بھی شہید ہو گئے ہیں ان زخموں سے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم وغیرہ کی احادیث وغیرہ میں یہ واقعہ موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے مبارک ہاتھوں پہ خود اٹھایا اکیلے، اور کسی نے نہیں اٹھایا تھا. تو آپ نے ان کو اٹھایا اور آپ نے جو ہے قبر وغیرہ کھدوا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خود قبر کے اندر رکھا اور پھر آپ نے ان کے لیے دعا فرمائی. بعض کہتے ہیں کہ اس موقع پر یہ آیت اتری جب ماں باپ نے ہچکچاہٹ کا اظہار کیا رشتہ کرنے سے، تو یہ آیت اتر گئی کہ ہچکچاہٹ کس بات کی؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آ گیا ہے اور اللہ کے رسول اپنی مرضی سے نہیں بولتے، وہ گویا کہ اللہ کا حکم ہے، تو ایک مومن مرد اور عورت کے لائق نہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے اور پھر وہ آگے سے کوئی اختیار کی بات کرے، وہ آگے سے ہچکچاہٹ کی بات کرے. بعض مفسرین نے اور بھی کچھ واقعے بیان کیے ہیں، وہ سب واقعے اسی سے ملتے جلتے ہیں. وعلیکم السلام. تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ اور حکم آنے کے بعد مومن مرد اور عورت کا کوئی اختیار نہیں ہے. باقی ایک بندہ پھر بھی اختیار مانگتا ہے، ایک بندہ پھر بھی سوچتا ہے کہ میرے پاس اختیار ہے، میں کروں نہ کروں، تو اللہ عالم اس کا ایمان خطرے میں ہے. فرمایا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو نافرمانی کرے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، بس وہ گمراہ ہو گیا بہت واضح گمراہی. اس کی گمراہی تو بڑی واضح ہے، اللہ اور اللہ کے رسول کی بات نہیں مان رہا. اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ گیا، وہ آگے سے جو ہے وہ کہتا ہے میری مرضی چلے گی، میں چاہوں گا تو کروں گا، نہیں چاہوں گا تو نہیں کروں گا. تو یہ اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی ہے. جو اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرے تو اس کی گمراہی کوئی عام گمراہی نہیں ہے، بڑی واضح دو ٹوک اس کی گمراہی ہے. بہت واضح طور پہ وہ گمراہ ہو گیا، وہ سیدھے رستے سے بھٹک گیا ہے. تو قرآن کریم میں ایک اور جگہ اللہ فرماتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ، سورہ نور آیت نمبر 63. اللہ فرماتے ہیں کہ لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم کدعاء بعضکم بعضا، رسول کے بلانے کو آپس میں اس طرح نہ بناؤ جس طرح تم میں سے بعض بعض کو بلاتا ہے. اگر رسول کا ہی حکم دیں، رسول پکاریں کسی کو،
تو رسول کی پکار کو رسول کے حکم کو عام لوگوں کے حکم کی طرح نہ سمجھا کرو. اور پھر تھوڑا آگے اللہ فرماتے ہیں فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, ڈرنا چاہیے ان لوگوں کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ورزی کرتے ہیں. انہیں ڈرنا چاہیے کس بات سے؟ ان تصیبہم فتنہ, کہ انہیں بہت بڑی آزمائش آ جائے, او یصیبہم عذاب علیم, یا انہیں دردناک عذاب آ پہنچے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو یا اللہ کی نافرمانی ہو تو یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے, بہت بڑی چیز ہے. ہمارے سامنے صریح احکامات آ جاتے ہیں اللہ اللہ کے رسول کے, ہم اپنے تعصبات میں ہم کہتے ہیں کہ جی فلاں امام صاحب کیا کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ جی یہ بات تو اللہ کی ہے اللہ کے رسول کی ہے, لیکن سمجھ نہیں آ رہی, عقل کے مطابق جو ہے فٹ نہیں بیٹھ رہی. اللہ معاف کرے, ایک مومن مرد عورت کا تو یہ طریقہ کار نہیں ہے. اگر ایک بات صحیح قرآن میں ہے, ایک بات حدیث میں ہے اور صحیح سند سے ثابت ہے, تو آگے سے اس قسم کا رویہ ایک مومن کا نہیں ہو سکتا. اللہ اللہ کے رسول کا فیصلہ آ گیا, ہم آگے سے جو ہے وہ فرض سنت مباح کی بحث لے کے بیٹھ جائیں, یہ کرنا ضروری ہے کہ ضروری نہیں ہے, اور ہم جو ہے وہ تاویلیں کریں, اور ہم کسی طرح اس اللہ اللہ کے رسول کے حکم سے جان چھڑانے کی کوشش کریں کہ بھئی سنت ہی تو ہے, یہ کون سا فرض ہے. تو یہ ساری تاویلیں ہیں, تو ایک مومن کا یہ رویہ نہیں ہوتا. بلکہ ایک آیت میں تو اللہ فرماتے ہیں, بڑے سخت الفاظ ہیں اس آیت کے, اللہ فرماتے ہیں فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, سورہ نساء آیت نمبر 65, کہ اے نبی آپ کے رب کی قسم یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے. مسئلہ ایمان کا ہے, ایمان خطرے میں پڑ جاتا ہے, وہاں بھی ایمان کی بات ہے یہاں بھی ایمان کی بات ہے, یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے حتی یحکموک فیما شجر بینہم, حتیٰ کہ اپنے اختلافات میں آپ کو فیصل نہ بنا لیں. اپنے اختلاف, کوئی اختلاف ہو جائے کسی مسئلے میں, یہ کام کرنا ہے کہ نہیں کرنا, آسان حل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلہ بنا لیا جائے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے فیصلہ کر لیا جائے. تو اپنے جھگڑوں میں جب تک یہ آپ کو فیصل نہ بنائے اس وقت تک اللہ کی قسم یہ مومن نہیں ہو سکتے, قسم کھا کر فرمایا. پھر صرف آپ کی بات ماننا ضروری نہیں ہے, ایک بندہ اوپر سے بات مان لیتا ہے, اندر سے پیچو تاب کھاتا رہتا ہے. فرمایا نہیں, ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, پھر جو آپ کا فیصلہ ہے اس میں دل میں تنگی بھی محسوس نہ کریں, ویسلموا تسلیما, اس کو دل سے تسلیم کر لیں. تو گویا کہ ایمان کے لیے صرف جھگڑے میں آپ سے آپ کو فیصل بنانا ہی کافی نہیں ہے, ہم تو جھگڑے میں فیصل بھی نہیں بناتے. ایمان کے لیے اللہ قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ جب تک جھگڑوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصل نہ بنایا جائے اختلافات میں, تب تک مومن نہیں ہو سکتے. اور پھر ایمان کے لیے صرف یہی کافی نہیں ہے, ایک انسان جو ہے وہ ظاہری حد تک فیصلہ تسلیم کر لے, اندر سے تنگ ہوتا رہے کہ میری شکست ہو گئی ہے, مجھے میری ہیٹھی ہوئی ہے, میں آج ہار گیا ہوں مناظرے میں, فلاں نے دلیل پیش کر دی تھی, مجھے ماننی پڑی, میں آگے سے جواب نہیں دے سکا. نہیں, اس کو دل سے تسلیم کرنا چاہیے, دل میں کوئی تنگی نہیں ہونی چاہیے. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو لوگ اختلاف لے کر آئے. ہمارے ہاں اختلاف ہوتا ہے کہ کھیتوں میں پہلے پانی کون لے گا, اور اس پہ کافی جھگڑا ہو جاتا ہے. اسی قسم کا جھگڑا اختلاف جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں دو صحابہ کرام کے درمیان ہو گیا. ایک صحابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار تھے, حضرت زبیر آپ کی جو ہے وہ پھوپھی کے بیٹے تھے, اور دوسرے صحابی جو ہیں وہ کوئی اور صحابی تھے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالات دیکھے, حالات دیکھ کر آپ انصاف کے مطابق فیصلہ کرتے تھے. تو آپ نے فرمایا کہ حضرت زبیر سے کہ پہلے تم پانی استعمال کر لو, پھر وہ جب تمہارا پانی مکمل ہو جائے تو پھر تم پانی آگے چھوڑ دو, زیادہ دیر روکے نہ رکھو, پھر آگے چھوڑ دو. تو دوسرے صحابی نے یہ بات کہی کہ آپ نے اس لیے حضرت زبیر کے بارے میں فیصلہ فرمایا کہ آپ کے وہ رشتہ دار ہیں. تو یہ گویا کہ بعض دفعہ کوئی شخص جو ہے وہ مان لیتا ہے بات, اس کو ماننی پڑتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ نبی بھی تھے اور اپنے دور کے حکمران بھی تھے, حکمران کے طور پہ بات ماننی پڑتی, لیکن کوئی بندہ بعض دفعہ دل سے تسلیم نہیں کرتا. تو جو بندہ دل سے تسلیم نہ کرے چاہے ظاہری طور پہ مان لے, یہ بھی ایمان کے منافی ہے. ایسا بندہ بھی اللہ قسم کھا کر فرماتے ہیں مومن نہیں ہے. مومن وہ ہے جو نہ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصل بنائے اپنے اختلافات میں, بلکہ آپ کی بات میں آپ کی بات پر دل میں تنگی بھی محسوس نہ کرے, بلکہ اس کو پورا اپنا سر اپنے آپ کو جھکا لے آپ کے سامنے, دل سے اس کو تسلیم کرنا شروع ہو جائے کہ جی میرے رب کا فیصلہ ہے, میرے نبی کا فیصلہ ہے, اور نبی کا فیصلہ جو ہے وہ اللہ کا فیصلہ ہی ہوتا ہے. جی جی, اللہ اپنی قسم کھا رہے ہیں, اور قسم کس طرح کھا رہے ہیں؟ اے نبی آپ کے رب کی قسم. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک فضیلت ہے, اللہ تعالیٰ کہہ سکتے ہیں میری قسم,
یا اللہ کہہ سکتے ہیں واللہ اللہ کی قسم، اللہ فرما رہے ہیں اے نبی آپ کے رب کی قسم، اللہ نے قسم اٹھائی ہے اپنی، نبی کے رب اللہ ہی ہیں، لیکن قسم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انوالو کر کے گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنا مقصود ہے. اللہ تعالیٰ قسم کھا کر فرماتے ہیں کہ جب تک جھگڑوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصل نہ بنا لیا جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے ہے ہر معاملے میں، ہم جو ہیں وہ غیروں کو جو ہے وہ اپنا مقتدا، اپنا راہبر رہنما مان لیتے ہیں، جو لوگ جو ہیں وہ غیر کرتے ہیں، غیر مسلم کرتے ہیں، ہم بھی اس طرح کرنا شروع ہو جاتے ہیں، حالانکہ ہمارے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ موجود ہے ہر چیز کے اندر. تو فرمایا کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کے نافرمانی کرے، فقد ضل ضلالا مبینا، بس تحقیق وہ گمراہ ہو گیا بہت واضح گمراہی. بہت غور طلب آیت ہے اور مجھ سمیت تمام لوگوں کو اس پہ غور کرنا چاہیے. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ، اور جب آپ کہہ رہے تھے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، للذی اس شخص کے لیے، انعم اللہ علیہ انعام کیا تھا اللہ نے اس پر، وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ اور آپ نے بھی انعام کیا تھا اس پر. کس شخص کی بات ہو رہی ہے؟ حضرت زید بن حارثہ کی بات ہو رہی ہے کہ وہ وقت یاد کریں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ اس شخص سے، اس مرد سے آپ کہہ رہے تھے، حضرت زید بن حارثہ مراد ہیں، آپ ان سے کہہ رہے تھے جن پر اللہ نے بھی انعام کیا تھا. اللہ نے ان پر کیا انعام کیا؟ کہ اللہ نے انہیں ایمان کی توفیق بخشی، اور اللہ کے انعامات تو اتنے ہیں کہ وہ گنائے نہیں جا سکتے. اللہ نے انسان بنایا، اللہ نے ایمان کی توفیق دی، اللہ نے ہر قسم کی صلاحیت دی، ہر قسم کا رزق دیا، تمام انعامات اللہ کے انعامات ہیں. اللہ نے بھی ان پر انعام کیا تھا، وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ آپ نے بھی اس پر انعام کیا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا انعام تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کر دیا انہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا انعام تھا؟ آپ نے منہ بولا بیٹا بنا لیا، منہ بولا بیٹا بنا کر آپ نے بہت زیادہ دھیان رکھا، آپ نے جو آپ سے ہو سکا آپ نے جو ہے وہ ان کے ساتھ حسن سلوک کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعام کیا تھا؟ کہ آپ نے اپنی کزن سے، اپنے رشتہ دار سے ان کی شادی کروا دی. تو جب آپ اس شخص سے کہہ رہے تھے جس پر اللہ نے بھی انعام کیا تھا اور جس پر آپ نے بھی انعام کیا تھا، کیا کہہ رہے تھے؟ امسک علیک زوجک، کہ روک کے رکھو، علیک اپنے پاس، زوجک اپنی بیوی کو، اپنے پاس، اپنے اوپر اپنی بیوی کو روک کر رکھو. واتق اللہ، اللہ سے ڈرو، آپ حضرت زید سے کہہ رہے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کی شادی حضرت زینب سے کروا دی. حضرت زینب جو ہیں وہ ان کو کوئی یہ رشتہ بہت پسند نہیں تھا، لیکن جب یہ آیت اتری تو ان کو پتہ لگا کہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا حکم ہے، تو وہ تیار ہو گئیں. وہ مومن تھیں، انہوں نے آگے سے پھر ریزسٹنس نہیں کی، ہچکچاہٹ نہیں کی، تیار ہو گئیں، شادی ہو گئی. لیکن شادی کے بعد معاملات بہتر نہیں چلے. وہ شاید اپنے آپ کو بلند خاندان کا سمجھتی تھیں، حضرت زید کو اس طرح بلند خاندان کا نہیں سمجھتی تھیں. جو بھی وجہ ہوئی، وہ ان کے آپس میں معاملات بہتر نہ چل سکے. کچھ دیر بعد ہی اختلافات شروع ہو گئے. اب اختلافات ہوتے رہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتے رہے، حضرت زید کے ذریعے، کبھی حضرت زید کے ذریعے، کبھی حضرت زینب کے ذریعے. حضرت زید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام تھے، آپ نے منہ بولا بیٹا بھی بنایا ہوا تھا، اور حضرت زینب جو ہیں وہ بھی آپ کی رشتہ دار تھیں، تو آپ تک اختلاف پہنچتے تھے. آپ حضرت زید کو بار بار کہتے تھے کہ اللہ سے ڈرو، تم برداشت کرو، صبر کرو، یہ رشتہ ٹوٹنا نہیں چاہیے، اس رشتے کو برقرار رہنا چاہیے. آپ انہیں سمجھاتے تھے حضرت زید کو، اور آپ ان سے کہتے تھے کہ یہ اختلافات جو ہیں یہ طلاق تک نہ بڑھ جائیں، یہ نچاکی تک نہ بڑھ جائیں. آپ ان سے کہتے اپنی بیوی کو روک کے رکھو، اور آپ ان سے کہتے واتق اللہ، اللہ سے ڈرو. میاں بیوی کے معاملات میں جب نچاکی ہوتی ہے، انسان اللہ سے ڈرے تو انسان بہت سارے معاملات چھوڑ دیتا ہے اللہ سے ڈرتے ہوئے، کہ میں دنیا کے اندر معاملات چھوڑ دیتا ہوں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ میرے ساتھ قیامت میں اچھا معاملہ کرے گا. تو آپ ان سے کہتے اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈر کر جو ہے صبر و تحمل سے کام لو، حوصلے سے کام لو. کوئی چیز پسند نہیں آتی بیوی کی، اللہ اور دوسری باتیں ہیں جو تمہیں پسند آ جائیں گی. تو آپ انہیں سمجھاتے رہتے. وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ، اور آپ چھپا رہے تھے اپنے نفس میں، اپنے دل میں، مَا اللَّهُ، وہ چیز جو اللہ تعالیٰ مبدی ہی ظاہر کرنے والے تھے اس کو. وَتَخْشَ النَّاسِ، اور آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے.
حضرت زید کو تو آپ فرماتے کہ اپنی بیوی کو رو کے رکھو اور اللہ سے ڈرو، اور آپ کو ایک بات کا پتہ تھا وحی کے ذریعے، اللہ نے آپ کو ایک بات بتا دی تھی. کیا بات؟ آپ کو پتہ تھا کہ یہ علیحدگی ہو کے رہنی ہے، اور آپ کو اس بات کا بھی پتہ تھا کہ ان کی مجھ سے شادی ہونی ہے، حضرت زینب کی، اس بات کا آپ کو پتہ تھا، لیکن آپ کو آپ یہ بات چھپا رہے تھے. کیوں چھپا رہے تھے؟ وہ بات بھی آتی ہے. اس لیے آپ چھپا رہے تھے کہ یہ معاملہ بڑا مشکل تھا. کیسے مشکل تھا؟ کہ حضرت زید بن حارثہ، آیت کے شروع میں جو ہم نے واقعہ پڑھا ہے وہ اصل میں اسی ضمن میں ہے. حضرت زید بن حارثہ جو ہیں، ان کو زید بن محمد کہا جاتا تھا، آپ نے ان کو منہ بولا بیٹا بنایا ہوا تھا. اللہ نے حکم دیا کہ ان کو زید بن محمد نہ کہا جائے، ان کو اپنے باپ کی طرف منسوب کیا جائے. باپ کی طرف منسوب کیا جانے لگا، لیکن یہ تو صرف ایک ظاہری بات تھی. اصل میں وہ جو جاہلیت کا ایک تصور آ رہا تھا کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹے کی طرح ہوتا ہے. اب اللہ نے حکم تو دے دیا کہ ایک آدمی کے دل میں دو دل نہیں ہوتے، ایک آدمی کے سینے میں دو دل نہیں ہو سکتے، ایک آدمی کی دو مائیں نہیں ہو سکتی، بیوی کو ماں نہیں کہہ سکتا زہار کی صورت میں. جس طرح ایک آدمی کے سینے میں دو دل نہیں ہوتے، جس طرح دو مائیں نہیں ہوتی، ماں حقیقی وہی ہوتی جس نے جنا ہوتا ہے، تو اسی طرح باپ ایک آدمی کا ایک ہی ہوتا ہے. وہ جس نے جو ہے وہ منہ بولا بیٹا بنایا ہوتا ہے وہ باپ نہیں ہوتا. تو یہ تو حکم دے دیا کہ باپ کی طرف منسوب، اصل باپ کی طرف منسوب کیا جائے، جو منہ بولا باپ ہے اسے باپ نہ قرار دیا جائے. اس کے باوجود اب یہ صحابہ کرام نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا. یہ چیز ابھی تک ظاہری حد تک تبدیل ہوئی تھی، اب اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ عملی کچھ ایسے معاملات ہوں جس سے یہ چیز رچ بس جائے اور سمجھ آ جائے سب لوگوں کو کہ منہ بولا بیٹا حقیقی بیٹا نہیں ہوتا. اب اللہ کی حکمت بالغہ یہ ہوئی کہ اللہ نے حضرت زید، جو آپ کے منہ بولے بیٹے تھے، حضرت زید کی بیوی سے آپ کی شادی کروانی تھی طلاق کے بعد، اور آپ کو اس بات کا پتہ تھا وحی کے ذریعے، پتہ لگ گیا کہ حضرت زید انہیں طلاق دے دیں گے آخر کار، اور آپ کو پتہ تھا کہ اب ان کی شادی مجھ سے ہوگی. آپ کے دل میں یہ بات آتی کہ لوگ کیا کہیں گے، منافقین جو ہے طوفان کھڑا کر دیں گے، مشرکین مخالفین طوفان کھڑا کر دیں گے، صحابہ کیا کہیں گے میں نے اپنی منہ بولے بیٹے کی بیوی سے شادی کر لی. تو آپ کو یہ چیز مشکل محسوس ہوتی، پتہ تھا آپ کو ایسا ہونا ہے، لیکن آپ کو لوگوں کا سامنا کرنا مشکل لگتا کہ جب میں شادی کروں گا، اللہ نے تو حکم اتار دیا کہ منہ بولا بیٹا وہ بیٹا نہیں ہے. کسی کو آپ پیار سے بیٹا کہہ لیں ایک الگ بات ہے، وہ حقیقی بیٹے کی طرح نہیں ہے، اس کے احکامات بیٹے کے والے نہیں ہیں. سگے بیٹے کی بیوی سے وہ بیوی کو طلاق بھی دے دے، وہ دائمی حرام ہو جاتی ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، سورہ نساء کی چوتھے پارے کی جو آخری آیت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ مردوں کے لیے کون کون سے رشتے حرام ہیں. ان رشتوں میں اللہ نے فرمایا وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، تمہاری بیٹوں کی بیویاں وہ بیٹے جو تمہاری صلب سے ہوں، یعنی حقیقی بیٹے. وہاں بھی وضاحت کر دی کہ منہ بولے بیٹے نہیں، وہ بیٹے جو تمہاری صلب سے ہیں، جو تم سے پیدا ہوئے ہیں، جو تمہارے حقیقی بیٹے ہیں، ان کی بیویاں بھی تمہارے لیے دائمی حرام ہیں. اگر وہ طلاق دے دیں اپنی بیویوں کو تو بہو سے انسان کبھی شادی نہیں کر سکتا. لیکن یہاں تو مسئلہ بہو کا نہیں تھا، اب یہاں مسئلہ تو وہ جاہلیت کے رواج کا تھا. اللہ نے وہ رواج ختم کر دیا احکام اتار کر، لیکن وہ ابھی ظاہری طور پر احکام اترے تھے، ابھی ظاہری عمل ہوا تھا، ابھی عملاً ایسے بہت سے معاملات نہیں آئے تھے کہ جس سے صحابہ کرام کے سامنے یہ سب چیزیں واضح ہو جاتی ہیں. اب اللہ کی حکمت بالغہ یہ ہوئی، اللہ نے اب عملاً یہ معاملہ کروانا تھا تاکہ لوگوں کے دلوں سے یہ بات بالکل ختم ہو جائے کہ منہ بولا بیٹا جو ہے اس کا کوئی بھی جو ہے وہ بیٹے کی طرح کے احکامات ہوتے ہیں. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ تھا کہ حضرت زینب کی کچھ طلاق ہو جائے گی، یہ اکٹھے نہیں رہ سکیں گے، اور ان کی آپ سے شادی ہو جائے گی، تو اس بات کا آپ کو پتہ تھا، تو اللہ اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں. حضرت زید جن پر اللہ کا انعام تھا، جن پر آپ کا انعام تھا، انہیں تو آپ کہہ رہے تھے کہ اپنی بیوی کو روکے رکھو، اللہ سے ڈرو، اور آپ اپنے دل میں ایک بات چھپا رہے تھے جس کو اللہ نے ظاہر کرنا تھا. یہ اللہ نے ظاہر کر دیا اس آیت میں، اللہ اس بات کو ظاہر کرنے والے تھے. آپ چھپا کیوں رہے تھے؟ وتخشى الناس، آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، آپ لوگوں کی باتوں سے ڈر رہے تھے کہ مخالفین کیا کہیں گے، منافقین یہودی اور عیسائی بات بات پہ وہ مسئلے کھڑے کر دیتے، ان کو تو موقع چاہیے، بہانہ چاہیے. آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے، واللہ حق ان تخشى، اللہ زیادہ حقدار تھے کہ آپ اللہ سے ڈرتے. یہاں اللہ نے تنبیہ فرمائی ہے کہ ٹھیک ہے آپ لوگوں کی باتوں سے ڈر رہے تھے، ایک عام بندہ تو ڈرے لوگوں کی باتوں سے تو سمجھ آتی ہے، ایک اللہ کا نبی ہو،
اللہ کے نبی جو ہے وہ اس کو لوگوں سے نہیں ڈرنا چاہیے. جب اللہ کا حکم اس کے سامنے ہے, ایسا ہونا ہے, اس کو وحی ہو چکی ہے اللہ کی طرف سے ایسا ہونا ہے, تو پھر لوگوں اس کا ڈر نہیں ذہن میں ہونا چاہیے تھا. جو جتنا بڑا ہوتا ہے, جس کا جتنا بڑا مقام ہوتا ہے, اس کی چھوٹی بات بھی بڑی ہوتی ہے. بعض دفعہ وہ بات ایک غیر نبی کے لیے شاید اتنی بڑی نہ ہو, لیکن وہ نبی ہیں, اور نبی بھی جو کہ تمام نبیوں کے سردار ہیں, تو ان کے شان کے مطابق یہ بات نہیں تھی. تو اللہ نے فرمایا کہ آپ کو لوگوں سے نہیں ڈرنا چاہیے تھا, آپ کو اللہ سے ڈرنا چاہیے تھا. ایک تنبیہ بھی ہے اس کے اندر. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی کوئی آیت چھپانی ہوتی, اس آیت کو چھپا لیتے. انہوں نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی کوئی آیت نہیں چھپائی, وہی کوئی وہی نہیں چھپائی, جو آپ کو اللہ کا حکم تھا, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, کہ اے رسول جو کچھ آپ پر آپ کے رب کی طرف سے اترا ہے آپ اسے پہنچا دیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز آگے پہنچا دی, ایک چھوٹی سے چھوٹی بات بھی نہیں چھپائی. اگر آپ نے کوئی بات چھپانی ہوتی تو اس آیت میں آپ کو تنبیہ تھی. اس آیت میں اللہ نے ایک ایسی بات لوگوں کے سامنے واضح کی جو آپ کے دل میں ایک خدشہ کی صورت میں موجود تھی. آپ ڈر رہے تھے کہ تھوڑا سا معاملہ لمبا ہو جائے. حضرت زید کو آپ کہہ رہے تھے روکی رکھو روکی رکھو روکی رکھو, پتہ تھا آپ کو کہ طلاق ہو جائے گی, تو اللہ سے ڈرو حضرت زید کو کہہ رہے تھے, اور آپ کے دل میں ایک ایسی بات تھی جس کا آپ کو پتہ تھا ایسا ہوگا, لیکن آپ ڈر رہے تھے. تو فرمایا کہ آپ کو اللہ سے ڈرنا چاہیے تھا. تو اللہ نے یہ بات جو آپ کے دل میں تھی اللہ نے وہ واضح کر دی لوگوں کے سامنے. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی آیت چھپانی ہوتی تو آپ اس آیت کو چھپا لیتے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو نہیں چھپایا تو اس سے پتہ لگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بات کو نہیں چھپایا. اس آیت میں آپ پر اللہ نے تنبیہ فرمائی ہے. اللہ نے ایک ایسی بات جو آپ کے دل میں تھی جس سے آپ ڈر رہے تھے اللہ نے وہ بات کھول دی. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات بھی امت کے سامنے رکھ دی تو پھر آپ نے اور باقی تو باتیں آپ کی تعریف کی ہیں. باقی باتوں میں باقی وحی میں تو آپ کے بارے میں تنبیہ نہیں ہے اس طرح کی, تو باقی باتیں آپ کیوں چھپاتے جب آپ نے یہ آیت جو ہے وہ سب کے سامنے اللہ کے حکم کے مطابق بیان کر دی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے اس ذمہ داری کو بدرجہ اتم ادا کیا ہے, اور آپ نے رسالہ فریضہ رسالت پوری طرح ادا کیا ہے. تو اللہ فرماتے ہیں کہ آپ اپنے دل میں بات چھپا رہے تھے جسے اللہ ظاہر کرنے والے تھے. وتخشى الناس, آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے. لوگوں سے مراد یہاں منافقین اور یہودی عیسائی ہیں جو موقع کے انتظار میں تھے, کوئی ہمیں بات ملے ہم اچھالیں اس کو. آپ لوگوں سے ڈر رہے تھے. واللہ حق ان تخشى, اللہ زیادہ حقدار تھے آپ اللہ سے ڈرتے ہیں. اب لوگوں نے باتیں بنانی تھی, لوگ باتیں بنائیں. آپ تو اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں. اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے انسان کو لوگوں کی باتوں سے ڈرنا نہیں چاہیے. لوگوں نے کیا کہنا تھا, زیادہ سے زیادہ یہ کہنا تھا نا کہ منہ بولے بیٹے کی بیوی سے شادی کر لی, تو بھی اللہ کا حکم ہے. اب جب اللہ نے حکم دیا اب آپ کو شادی کرنی ہی کرنی تھی. آپ نے کوئی اپنی ذاتی خواہش کی وجہ سے کوئی یہ نہیں تھی کہ آپ کے دل میں پہلے سے کوئی بات تھی اور آپ نے شادی کرنی تھی, وہ تو اللہ کا حکم تھا آپ نے شادی کرنی ہی کرنی تھی. تو آپ کو اس معاملے میں لوگوں سے نہیں ڈرنا چاہیے. فلما قضى زيد منها وطرا, پس جب پوری کر لی زید نے اس سے, منها سے مراد اپنی بیوی یعنی حضرت زینب بنت جہش, جب پوری کر لی زید نے, یا زید سے مراد زید بن حارثہ ہیں, تو یہ حضرت زید کی فضیلت ہے کہ واحد صحابی ہیں. حضرت ابوبکر صدیق کا نام نہیں ہے قرآن میں, حضرت عمر فاروق, حضرت عثمان, حضرت علی, کسی کا کوئی نام نہیں ہے قرآن میں. ان کا ذکر اشاروں میں مل جاتا ہے. بعض جگہوں پر حضرت ابوبکر صدیق کے بارے میں آئیتیں ہیں, حضرت عمر فاروق کے بارے میں آئیتیں ہیں, کہیں نام نہیں ہے. حضرت زید بن حارثہ کا قرآن میں نام موجود ہے. بس جب پوری کر لی زید نے, زید بن حارثہ نے, منہا اس سے یعنی زینب بنت جحش سے, وطرن خواہش, جتنا انہوں نے تعلق رکھنا تھا وہ تعلق رکھ لیا اور اب مزید وہ نبھا نہیں سکے, اور انہوں نے طلاق دے دی حضرت زینب بنت جحش کو. زوجناکہا, شادی کرا دی ہم نے آپ کی ان سے. زوجناکہا یہ ایک لفظ نہیں ہے, کئی لفظ ہیں. زوجنا, ہم نے شادی کرا دی, کا آپ کی, کا سے مراد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ہا سے مراد زینب بنت جحش, ہم نے شادی کرا دی آپ کی ان سے. جب حضرت زید نے ان سے اپنی خواہش پوری کر لی اور جتنا وقت گزارنا تھا گزار لیا, یا محذوف ہے, پھر طلاق دے دی حضرت زینب بنت جحش کو. طلاق ہو گئی جو ہونی تھی, جو پہلے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا ہونی ہے طلاق, اور آپ کو یہ بھی پتا تھا ان کی شادی مجھ سے ہونی ہے. تو جب انہوں نے اپنی خواہش پوری کر لی, طلاق دے دی, تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے شادی کرا دی آپ کی ان سے. جو اللہ نے آپ کی ان سے شادی کروائی یہ زمین پہ نہیں ہوئی, یہ آسمانوں پہ ہوئی.
اس آیت اترنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جحش سے باقاعدہ شادی نہیں کی زمین پر. جب طلاق ہو گئی, عدت گزر گئی اور یہ آیت اتر گئی, یہ آیت اس کے بعد اتری, جب یہ آیت اتری تو اس آیت کے اترنے سے ہی آپ کا نکاح حضرت زینب سے ہو چکا تھا. آپ ان کے پاس چلے گئے اور آپ نے جا کر ان کو آیت سنائی اور آپ نے بتایا کہ تم میری بیوی ہو. تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے شادی کرا دی آپ کی ان سے. حضرت زینب بنت جحش کے بارے میں آتا ہے کہ وہ دیگر بیویوں پر فخر کرتی تھیں, کہتی تھی تمہارا رشتہ تمہارے خاندان والوں نے, تمہارے باپوں نے کروایا ہے, میرا رشتہ اللہ نے آسمانوں پر پڑھایا ہے. بہت بڑے اعزاز ہے. تو بہرحال اللہ کی حکمتیں ہیں, اللہ کے فیصلے ہیں. لا یسألوا عما یفعلوا وهم یسألون, اللہ سے سوال نہیں ہو سکتا, لوگوں سے سوال ہو سکتا ہے. اللہ کی حکمت بالغہ یہ ہوئی کہ اللہ نے پھر حضرت زینب بنت جحش کی شادی حضرت زید کے طلاق دینے کے بعد اور ان کی عدت گزرنے کے بعد آسمانوں پر ہی اللہ نے آپ سے ان کی شادی کر دی. کیوں شادی کی, حکمت کیا تھی اس کی, وجہ کیا تھی؟ لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَج. اللہ فرماتے ہیں ہم نے شادی کرا دی آپ کی ان سے, لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَج, تاکہ نہ ہو مؤمنین پر حرج, فی ازواج ادعیائہم, ان کے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں, تاکہ آئندہ مومنوں پر کوئی حرج نہ ہو, تاکہ آئندہ مومن بھی اگر کسی کو منہ بولا بیٹا بنا لیں تو وہ اس کی بیوی سے شادی کر سکیں طلاق کے بعد. اذا قضوا منہن وطرا, جب وہ پوری کر لیں ان سے اپنی خواہش اور طلاق دے دیں, تو تاکہ مومن بھی آئندہ یہ کام کر سکیں. اللہ تعالیٰ عملاً اس بات کو نافذ کرانا چاہتے تھے کہ منہ بولا بیٹا جو ہے ظاہراً بھی بیٹا نہیں ہے اور عملاً بھی بیٹے کے حکام نہیں ہے. وکان امر اللہ مفعولا, اور تھا اللہ کا ہو کر رہنے والا, اللہ کا جو فیصلہ تھا وہ پورا ہو کر رہنا تھا. اللہ ایک فیصلہ کر لیں وہ اسے کوئی ٹال نہیں سکتا. واللہ تعالی اعلم, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد.